så the chef är just taking this book of a for a person. Tack så mycket. اسمه شش ده سورة ہے ٹھیک ہے قرآن شریف ہے اس میں سورہ یاسین سورہ فتح یہ سب کیا ہے یہ سب کیا ہے جی صاحب یہ دیکھو یہ سب کیا ہے سورہ ملک سورہ واقعہ یہ سب تعویذ بنا کر کے رکھے ہیں نمبر آپ کا قرآن مجید کا ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر نہیں کر سکتے یہ پوری پوری سورت کو چینج کر دیے دیکھو نمبر بنا کے نہیں ہاں سب سنو آپ آپ کے پاس جو چیز ہے نا صحیح چیز نہیں ہے دیکھو قرآن سورہ اخلاص کا یہ نمبر نکالے ہیں سورہ جن کا یہ نمبر نکالے ہیں سورہ کہف کا یہ نمبر نکالے ہیں یہ پورا قرآن چینج کر دیا حاجی صاحب تو بہت بڑا گناہ ہے بلکہ آپ کو سمجھا رہا ہوں نا حاجی صاحب سمجھو نا سنو سورہ ناس دیکھو اس کا نمبر نکال دیے ہیں اور اس کا یہ نمبر یہ تو پورا قرآن کا بہت بڑی بے حرمتی ہے اگر کوئی جان بوجھ کے کرے تو یہ تو کفر ہے اور انجانے میں اگر کسی سے ہو گیا اس کو توبہ کرنا پڑے گا آپ سمجھو حاجی صاحب آپ کے پاس کتاب ہے نا آپ کے پاس کتاب ہے نا ہاں تو پھر آپ کو اس لیے سمجھا رہا نا ایسا پھر دیکھو یہ قرآن یہاں تک قرآن ہے ٹھیک ہے یہاں تک قرآن ہے یہ قرآن نہیں ہے یہ قفل اول یہ کون سا قرآن ہے یہ کوئی سورہ ہے قرآن میں قفل اول قفل دوم قفل سوم قفل چاروں ایسی کوئی سورت ہے قرآن میں یہ بولتے کہ یہ قرآن ہے یہ قرآن نہیں ہے سر سمجھ گئے نا خیال کرو مجھے بھائی یہ لوگ کیا کرتے ہیں قرآن کا نام دے کر دوسری چیز میں ڈال دیتے درود تاج یہ قرآن ہے درود تاج یہ قرآن ہے اور ضرور وہ پڑھنا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے ٹھیک ہے صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا طریقہ بھی بتایا درود شریف کا طریقہ بھی بتایا اور آپ پڑھتے ہیں تحیات کے اندر السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ سلام ہے درود اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد جو درود ابراہیم ہے بتایا ہوا اس زمانے سے لے کے آج تک صحیح لوگ پڑھ رہے ہیں درود تاج کس نے نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا نہ صحابہ نے پڑھا نہ تابعین نے پڑھا نہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ نے پڑھا اور اس کے اندر جانتے کتنی بڑی خرابی ہے شرک ہے اس کے اندر کیوں اس میں کہتے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والالم کیا کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بلاؤں کے ٹالنے والے ہیں وباؤں کو دور کرنے والے ہیں قحط کو دور کرنے والے ہیں بیماری کو دور کرنے والے ہیں تکلیف کو دور کرنے والے ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے یہ تو اللہ کی صفت ہے اللہ نے کیا کہا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ اگر کوئی بھی تکلیف آپ کو پہنچے کوئی نہیں دور کر سکتا اب اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں اس لحاظ سے یہ درود لکھی ہے یہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف عہد نامہ ہے سب نہیں ہے دعائیں گنجولر سے کیا دیکھو تھوڑا ہی پڑھو وہ پڑھو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم صلی علی محمد پڑھو اس کے لیے کتاب نہیں چاہیے یہ Thank you.